आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस खान परकी है। अल्लाह के फजल से लाखों का साइकियाट्रिक और सेक्सुअल कोच हूँ। आज की वीडियो हम डिस्कस करेंगे कि एज ए कपल लोग इंटरकोर्स नहीं कर पाते पहली रात, उसमें मेल फैक्टर्स तो हमने डिस्कस कर लिए और उसमें सेक्स जो है एक म्यूचुअल काम है, एक उसमें लड़का है और एक लड़की है। तो लड़की का क्या रोल है इसके फेलियर में, यानी कि औरत का क्या किरदार है कि जो कपल जो है वो अनकंज्यूमेटेड मैरिज उसमें आ गई हैं तो वो सेक्स नहीं कर पा रहा, तो ख़वातीन का क्या रोल है। औरत के लिए भी एक नया तजर्बा होता है और बाज़ लोगों के दिमाग में, बल्कि तकरीबन हर लड़की के दिमाग में एक छुपा हुआ खौफ होता है कि ये एक बहुत तकलीफ दह अमल है, जिस दिन एक सुराख ने खुलना है और उसने खूनो खून हो जाना है, तकलीफ़ इतनी होनी है कि उसने मरने के पास चले जाना है। तो ये एक खौफ जो है उन लोगों में पाया जाता है और इसलिए जब वो खौफसदा होगी तो वो अपने आप को बचाने की कोशिश करेगी और जितना वो बचाने की कोशिश करेगी उतना सेक्स करना जो है वो उनके लिए मुश्किल हो जाता है। यानी कि आपको सबसे पहले हम बताते हैं कि जो फीमेल का सेक्सुअल अराउजल है ये कैसे होता है और उसमें वजाइना का क्या रोल होता है ये जब लड़की इजी होती है, रिलैक्स होती है तो फिर उसमें सेक्स आता है। जो एक लड़की खौफजदा होती है, घबराई होती है, उनमें सेक्स नहीं आता। जब उनमें सेक्स का अराउजल होता है तो उसकी जो वजाइना है उसमें से ना लुब्रिकेशन निकलनी शुरू हो जाती है, उसमें पानी फ्लूइड वो निकलना शुरू हो जाता है। तो वो जो फ्लूइड है वो चिकनाई ऐसी होती है कि जिससे वो पेनिट्रेशन जो कूल है वो बहुत आसानी से हो जाता है। तो आसानी से तो नहीं बल्कि बहरहाल उसमें मदद देता है, वो चिकनाई जो है बहुत अहम रोल प्ले करती है। दूसरा ये होता है कि वजाइना के इर्द गिर्द मसल्स होते हैं। जब लड़की हीट में आती है, जब वो अराउजल में आती है तो ये खुलना शुरू हो जाता है, ठीक है। जब वो खुलता है तो वो उसमें जो नफ्स है वो दाखिल होने की पोजीशन में होता है, ठीक है। उसके आगे डेफिनेटली हाइमन होता है और हाइमन के मतलब मैं बताऊंगा, वो भी लोगों के अजीब से कंसेप्ट्स हैं, वो भी क्लियर करना बड़े ज़रूरी हैं और वो औरत के लिए बड़े अहम है। तो वो जब वो हाइमन जो है वो एक पर्दा होता है जो कि लोगों का ख्याल है शायद वो उसने पूरे वजाइना को कवर किया और वो किसी रबड़ की तरह सख्त है। हाइमन जो है ना ये कुछ 4-5%, 2-3% फीमेल में हार्ड होता है, वरना ये इतना हार्ड नहीं होता। और दूसरा पूरे वजाइना को कवर नहीं करता बल्कि हाफ को कवर करता है, या उसमें ऐसे सुराख होते हैं। तो वहीं से तो फिर इसका मतलब मेंसेस आ रहे होते हैं। अब वजाइना बिल्कुल क्लोज होगा तो मेंसेस कैसे आएंगे। तो जब उसको टच करता है तो थोड़ी सी रेजिस्टेंस के साथ वो टूट जाता है। तो अब जो लड़की हीट में आती है उसमें एक चीज़ तो ये होती है कि उसको मुआद आ रहा होता है, फ्लूइड आ रहा होता है, वजाइनल फ्लूइड आ रहा होता है। दूसरा मसल रिलैक्स होते हैं तो वजाइना की वॉल जो है वो उसके जो चौकीदार है, जो मसल्स हैं वो चौकीदार की तरह उसको बैठे होते हैं ना, वो चौकीदार जो है वो पीछे हट जाते हैं। और तीसरा ये है कि लड़की का जो पेन का थ्रेशोल्ड होता है ना ये बहुत बढ़ जाता है। ये क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि बेसिकली जब उसको पेनिट्रेशन पे दुखूल के ऊपर जो दर्द होनी है, लेकिन लड़की जब हीट में आई होती है तो उस दर्द का एहसास लड़की को कम होता है। तो लेकिन अगर ये सब कुछ ना हो तो फिर इसका मतलब है कि लड़की को खौफ दर्द का भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। उसका जो वजाइना है उसके जो चौकीदार है उसको मज़ीद सुकेड़ देंगे तो बेचारा पीनस भी टकरे मारता फिरेगा कि यार मैं कैसे जाऊँ, है ये तो हड्डी की तरह सख्त हो गया है, आगे से दरवाजे बंद हैं, ताले लगे हुए हैं और तालों में भी अल्फी डाल दी उन्होंने। तो बेचारा पीनस का भी बुरा हाल, भौंके जाड़े हो जाते हैं, ठीक है। पानी नहीं निकलता, फ्लूइड नहीं निकलता, तो वो फिर आप लगा लें फिर वैसलीन या कोई और जेल वगैरह लगा लें। तो अगर नहीं लगाते, कम लगाते हैं तो फिर वो पेनिट्रेशन और ज़्यादा मुसीबत, ज़्यादा तकलीफ हो जाती है। तो जब लड़की इन हालत में जाती है यानी कि प्रॉपरली लड़का उसको अराउज नहीं करता और वो ख़ुद भी फियरफुल होती है, उसे बातें ऐसे सुनी होती हैं, तो वो जो है इंटरकोर्स जो है वो फेल हो जाता है। और इसका मतलब है इसमें बहुत ज़्यादा रोल जो है वो लड़की का शामिल था। तो एक डिजीज़ होती है जिसे वेजिनिस्मस कहते हैं, ये इतनी कॉमन तो नहीं है, लेकिन इसमें तो बिल्कुल वो जो चौकीदार है ना मसल्स, वो ऐसे उसको टाइट कर देते हैं कि उसमें सख्त से सख्त पीनस भी अंदर दाखिल नहीं हो पाता
اور جب یہ ایسی خدا نخواستہ یہ مسئلہ ہو جائے ویجنسمس کا تو وہ لڑکا جو ہے وہ تو اپنی قسمت کو روتا ہے، اور پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ لڑکا بذات خود بیچارہ شکار ہو جاتا ہے جنسی امراض کا۔ کیسے؟ وہ خود فیئر میں چلے جاتا ہے، کون؟ لڑکا، کہ جناب میرا کھڑا نہیں ہو رہا، شاید میں اس کو پینیٹریٹ نہیں کر پا رہا، شاید میرے میں کوئی کمی ہے، اور 8-10 دن میں وہ بیچارہ امپوٹنٹ ہو جاتا ہے، اریکٹائل ڈسفنکشن کا شکار ہو جاتا ہے، ایک اچھا بڑا نارمل بندہ بھی۔ سو فیمیل جو رول ہے یہ اتنا امپورٹنٹ ہے۔ سیکنڈلی یہ ہوتا ہے کہ اب جو فیمیل جو ڈری ہوئی ہے، وہ خوف زدہ ہے، وہ رائٹ پوزیشن نہیں لیتی۔ مثلا رائٹ پوزیشن یہ ہے کہ اس کی ٹانگیں کھلی ہوں، تھوڑی سی اٹھی بھی ہوں، ٹھیک ہے، پھر وجائنا جو ہے نا وہ جیسے جو بالکل نیچے کر کے ہے ایسے وہ اوپر آ جاتا ہے۔ جب وہ اوپر کی بجائے نیچے ہو، لڑکی ٹانگیں سیدھی کر کے لیٹی ہو، تو وجائنا بالکل نیچے ہوگا، تو آپ لڑکے کا نفس ڈھونڈ نہیں، اگر لڑکی کوآپریٹ نہیں کرتی تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جو فرسٹ نائٹ فیلئر ہو جاتا ہے۔ جب فرسٹ نائٹ فیلئر ہوگا تو کچھ دونوں ہی قصوروار تو مانے نہیں جائیں گے، لڑکا بیچارہ اسی پہ بیچارے کے بلیم آئے گا، یہ نہیں کچھ کر پایا، حالانکہ وہ لڑکی کوآپریٹ نہیں کر رہی تھی، پوزیشن صحیح نہیں لے رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ جو لڑکا جو ہے نا وہ بیچارہ فیل ہو جاتا ہے۔ اچھا، کچھ لڑکیوں میں جو فیلئر کی وجہ ہوتی ہے وہ پاسٹ ایکسپیرینسز ہوتے ہیں۔ جب لڑکی کہیں چھوٹی ہوتی ہے، بچی ہوتی ہے، کوئی لوگ اس کے اوپر سیکشل اسالٹ کر دیتے ہیں، یعنی کہ اس کے اوپر بلاತ್ಕಾರ کی کوشش کرتے ہیں یا کچھ کر دیتے ہیں، بہت تکلیف ہوتی ہے، ان کی خوفناک قسم کی یادیں اس کے دماغ میں بیٹھی ہوتی ہیں، وہ بہت زیادہ خوفزدہ ہو جاتی ہیں، جیسے فلیش بیکس آتے ہیں نا پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر میں، ویسے انہیں فلیش بیکس آتے ہیں۔ تو وہ جب لڑکا جاتا ہے تو وہ اتنی خوفزدہ ہو جاتی ہے کہ وہ سمٹ جاتی ہے اور وہ کانپنا شروع ہو جاتی ہیں، چیخنے مارنے شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کے جو تمام جو اراؤزل کے جو ہوتے ہیں سینٹر، وہ سارے کے سارے شٹ ڈاؤن ہو جاتے ہیں۔ جب وہ شٹ ڈاؤن ہو جائیں گے تو سمجھے کہ پھر اس کی جو سیکسول پرفارمنس ہے لڑکے کی اور لڑکی دونوں کی ہی شٹ ڈاؤن ہو جائے گی، یعنی کہ زیرو پہ آ جائے گی۔ تو یہ وجہ بن جاتی ہے کہ لڑکی ہیٹ نہیں اس کو ملتی، ٹھیک ہے۔ پھر سم ٹائم بہت زیادہ ریلیجیس فیملی ہوتی ہے جہاں پر ہمیشہ سیکس کے خلاف بتایا جاتا ہے کہ نہیں، سیکس بہت بری چیز ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو بندہ ساری عمر سیکھتا آتا ہے کہ نہیں، سیکس بہت بری چیز ہے، تو پہلی رات کہتے ہیں کپڑے اتار دو اور جناب ٹانگیں کھول دو، دماغ ان کا قبول نہیں کرتا، تو نتیجہ یہ نکلتا ہے ان میں اراؤزل نہیں آتا، اراؤزل نہیں آتا تو وہ جو ہے سیکس جو ہے وہ اس میں ناکامی ہو جاتی ہے فرسٹ نائٹ پہ۔ تو لڑکی کا خوف کا دور کرنا اور اس کو ریلیکس کرنا اور پھر بتانا کہ جو نفس جو ہے یہ کوئی میزائل نہیں ہے، یہ کوئی مینار نہیں ہے کہ اتنا بڑا ہے کہ جناب یہ تمہارے برداشت سے باہر ہوگا، نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جوڑیاں بنائی ہوتی ہیں، جیسے ایک چائنیز لڑکی ہے، اس کی بہت چھوٹی وجائنا ہے، تو بندے کا پینس بھی تو چھوٹا سا ہی ہوتا ہے نا۔ ہاں، ایک چائنیز لڑکی حبشی سے شادی کر لے تو اور بات ہے، وہاں پر تو ایک ڈسکرپنسی آ جائے گی، لیکن جب آپ اپنی ہم نسل لڑکی سے شادی کر رہے ہیں تو یہ دیکھا گیا ہے کہ جو پینس کا گرتھ ہے، یعنی کہ جو موٹائی ہے، اور لڑکی کی جو سوراخ ہے سرکمفرنس، یہ تقریباً ایک جیسے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک اس میں کورسپونڈنس رکھی، تو گھبرانے کی بات نہیں ہوتی کہ وہ کوئی لڑکے نے کوئی بہت زبردست قسم کی کوئی اس نے بڑی چیز اس کے اندر نہیں گھسیٹ دینی ہوتی۔ تو آپ ریلیکس رہے، اور جتنی ریلیکس رہے گی، جتنا انجوائے کرے گی، اتنا ایزیلی سیکس پرفارم ہو جائے گا۔ پھر کچھ لڑکیاں کا یہ بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بڑا پوتر شو کرنا چاہ جاتی ہیں کہ نہیں، ہم تو سیکس کو جانتے ہی نہیں ہیں۔ اچھا، وہ رزسٹ کرتی ہیں، جیسے کچھ لڑکیاں جو پرانی ایکسپیرینسڈ ہیں، سیکس کیا ہوا ہے، اب وہ چاہتی لڑکے کو سمجھ نہ آئے، کیا کریں گی؟ وہ جان بوجھ کے الٹے سیدھے پوز بنائیں گی، ٹانگیں سیدھی کر دیں گی، ٹانگیں بند کر دیں گی، بیچارہ شریف بندہ بیچارہ کوشش کر رہا ہے، رو رہا ہے، پریشان ہے، کیا کریں؟ نہیں ہو رہا۔ یعنی کہ وہ جان بوجھ کے اس کو فیل کرتی ہیں 5-7 دفعہ 10 دفعہ، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ بندے کا کانفیڈنس ہی لو ہو جاتا ہے۔ بعض کا لڑکیاں کسی اور بندے کے ساتھ پھنسی ہوتی ہیں تو وہ چاہتی ہیں کہ میں اس بندے کی فارغ رہوں اور صبح کہہ دوں کہ یہ تو امپورٹنٹ ہے۔ تو یہ بھی میں نے واقعات دیکھے ہیں۔ سو لڑکیاں بھی رسپانسیبل ہوتی ہیں جو انکنزومیٹڈ میریجز ہوتی ہیں، اور میل بھی رسپانسیبل ہوتے ہیں۔ تو اینی ہاؤ جب یہ آتے ہیں ہمارے پاس تو ہم اس کی کاؤنسلنگ کرتے ہیں، حالات دیکھتے ہیں کیوں، کب، کیسے۔ تو جن کی مرضی ہوتی ہے ٹھیک ہونے کی لڑکی کی،
وہ تو ٹھیک ہو جاتی ہے، اور جو کہتی ہے کہ جی میں نے اس کو بندے کو ناخن چنے چبوانے ہیں، تو بس پھر وہ شادی جو ہے وہ پھر ٹوٹ ہی جاتی ہے۔ تو امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل کا آئیکن ہے اسے آپ ٹچ کریں۔ تو خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں۔ ڈاکٹر برکی کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔ پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے۔ آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے۔